नामद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं ये बड़ा स्पेशल मौजू है, और चूँकि ये नौजवानों से मुतल्लिक है और उन लोगों से मुतल्लिक भी है कि जो बहुत पहले इस लानत में गिरफ़्तार हुए और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी को तबाह कर बैठे। मस्टरबेशन इंसान क्यों करता है, और कार्बन का इसके साथ क्या ऐसा गहरा ताल्लुक़ है कि अगर कार्बन का इम्तज़ाज कम हो इंसान की बॉडी में तो इंसान के लिए मस्टरबेशन के ख़तरात कम से कम इंसान के सामने होते हैं। अब यहाँ पे ये समझ लीजिए कि कार्बन और मस्टरबेशन ये दोनों लाज़िम मलज़ूम है। किसी इंसान में अगर कार्बन का लेवल नॉर्मल होगा तो यकीनन उसका मस्टरबेशन की तरफ रुझान नहीं होगा, क्योंकि मस्टरबेशन का ताल्लुक़ इंसान के मज़े के साथ है, लुत्फ़ के साथ है, क्या कह लें, हवस के साथ है। और बदकिस्मती के साथ कार्बन का ताल्लुक़ भी इन्हीं चीज़ों के साथ है। मतलब अगर इंसान की बॉडी में कार्बन बढ़ता है तो हवस पैदा होती है, क्योंकि हवस का ताल्लुक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ नहीं है, शैतान के साथ है। इत्मीनान का ताल्लुक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ है, और शैतान का ताल्लुक़ कार्बन के साथ है, जल्दबाज़ी या हवस के साथ है, या ऐसी कैफ़ियत जहाँ पे इंसानी मज़ा मकसूद हो। जबकि अल्लाह ने हमें भेजा नफ्स अमारा की मुखालफत करने के लिए, और हम कहाँ तक उसकी पैरवी करते हैं या कहाँ तक उसकी पीछे चलते हैं ये एक अलग बहस है। अब यहाँ पे एक बात समझ लीजिए कि कार्बन जब तक इंसान की बॉडी में रहेगा, इंसान कोशिश के बावजूद भी किसी भी बुरी आदत, चाहे वो मेल टू मेल सेक्स ही क्यों ना, जलक जिसको कहा जाता है, या मस्टरबेशन क्यों ना हो, ये भी इसके अंदर शामिल है। या इंसान की दुनिया के अंदर दूसरे मामलात देख लें, अपनी बेगम के साथ रिलेशन अच्छे ना होना, गैर औरतों की तरफ मतवज्जे होना, ये भी उसमें शामिल है। कार्बन का ताल्लुक़ यहाँ पे आता है, क्योंकि यहाँ पे बुनियादी तौर पे इंसान आगे से आगे बढ़ने के चक्कर में रहता है, चाहे उसके लिए कोई भी ज़रिया उसको इख्तियार करना पड़े। हर चीज़ उसको अट्रैक्ट करती है, हर खूबसूरती उसको अट्रैक्ट करती है, या उसकी आँखों में जो खूबसूरती का म्यार होता है वो उसको वो अहमियत देता है, उसके ऊपर अमल करने की कोशिश करता है। अब यहाँ पे हम कार्बन को अगर बढ़ाएं तो इसके नताइज क्या निकलते हैं। इंसान का मस्कुलर सिस्टम शदीद दबाव में चला जाता है, और इंसान की बॉडी की जितनी हरकत है या हरकत की ज़िम्मेदारी है, यहाँ तक कि इंसान के अंदर सेक्सुअल जो जज्बात होते हैं, जो एहसासात होते हैं, उनका भड़कना भी इंसान के दिल के साथ मुताल्लिक है, दिल के साथ उसका ताल्लुक़ बनता है। अब अगर दिल के ऊपर दबाव को नॉर्मल कर दिया जाए, मैं यहाँ पे अक्सर जगह पे वीडियोज़ में मिसाल देता हूँ कि आका सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे जिस्म में कैसा लोथड़ा है, अगर वो ठीक तो पूरा निज़ाम ठीक, अगर वो गलत तो पूरा निज़ाम गलत। तो सहाबा कराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, पूछा कि जानते हो वो क्या है, तो फरमाया कि अल्लाह उसके रसूल ही, सहाबा कराम ने फरमाया कि अल्लाह उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो तुम्हारा दिल है। अब अगर हम इसको देखें तो ये बड़ी नॉर्मल सी बात है, लेकिन इतनी नॉर्मल बात नहीं है। अगर आप अपने कार्बन के लेवल को नॉर्मल रखेंगे तो यकीनन आप शैतान के शिकंजे में नहीं आएंगे, आप मनफी नहीं जाएंगे, आप नेगेटिव नहीं जाएंगे, आप हमेशा पॉजिटिव रहेंगे, और पॉजिटिव एक्टिविटी ही आपसे होगी, आपसे नेगेटिव एक्टिविटी नहीं होगी। अब यहाँ पे कार्बन को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं, वो हमेशा इंसान के मस्कुलर सिस्टम को शदीद प्रेशर में ला के अपने हाथों खेलने पर मजबूर कर देती हैं। जैसे आप चावल का इस्तेमाल करते हैं, आलू का इस्तेमाल करते हैं, गोभी का इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ यहाँ तक नहीं, यहाँ तक कि एंजाइटी और डिप्रेशन भी यहीं से पैदा होता है। अब यहाँ पे मस्टरबेशन बार बार वही कभी अमल, वही कभी फ़ेल, बार बार दोहराना, फिर भी सुकून हासिल ना होना, उसकी वजह होती है कि ये गैर फितरी फ़ेल है। ये अल्लाह पाक ने फितरत के मुताबिक नहीं बनाया, ये आप गैर फितरी तरीके से आप चीज़ों को रन करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे आपका दिल कमज़ोर होता चला जाएगा, आपके कव्वा कमज़ोर होते चले जाएंगे, आपको ये तक एहसास नहीं रहेगा कि आप कर क्या रहे हैं। अब यहाँ पे जब हम किसी की मस्टरबेशन को रिमूव करवाते हैं तो हमें कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ना हमें उसको डराने की ज़रूरत पड़ती है कि अल्लाह से डरो, अल्लाह का खौफ खाओ, क्योंकि ऐसे लोगों को डराने से समझ में नहीं आता, क्योंकि वो जिस शिकंजे में है, जिस बीमारी, जिस प्रॉब्लम के अंदर वो गिरफ़्तार है, वहाँ पे उनको कुछ सुझाई नहीं दे रहा होता कि हकीकत है क्या।
تو پھر آپ سوچئے کہ آپ کے کہنے سے یا کسی عالم کے کہنے سے، کسی مفتی کے کہنے سے یہ لوگ باز آ سکتے ہیں؟ نہیں آ سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ اندر کے خون کا جو قوام ہے وہ بیلنس نہیں ہے، وہ اللہ کے رسول کی حدیث کے مطابق ہے کہ تمہارا لوتھڑا ہے یہ ٹھیک ہے تو پورا نظام ٹھیک ہے، اور اللہ کہتے ہیں کہ میں پورے جہان میں نہیں سما سکتا، مومن کا دل ایسی جگہ جہاں میں سما جاتا ہوں۔ تو آپ سوچئے کہ پھر اللہ رب العزت یہاں کیا کرنے آئیں گے، یا کیسے آپ کو اچھے احساسات یا اچھے ایک موڈ کے ساتھ واسطہ پڑے گا، بلکہ آپ ڈپریشن میں جاتے جائیں گے۔ اب یہاں پہ اگر ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اس کے نقصانات کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو صرف ہمیں ایک ہی کام کرنا پڑتا ہے کہ ہم اپنے ایپیتھیلیل سسٹم کو، اپنے لیور کے نظام کو اپ گریڈ کر دیں، اس کو فعال کر دیں۔ اس سے ہمیں ڈبل ٹرپل فائدہ پہنچتا ہے۔ ایک طرف تو یہ فائدہ پہنچتا ہے کہ کاربن کا لیول، کاربن ڈائی آکسائڈ لیول کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ آکسیجن لیول بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تیسری طرف یہ ہوتا ہے کہ ہمارے نروس سسٹم کو خون کا دباؤ ملنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی سپلائی ملنا شروع ہو جاتی ہے، وہاں تک دباؤ پہنچنا شروع ہو جاتا ہے خون کا۔ تو اس سے کیا فائدے ہوئے؟ اس سے 3 فائدے ہوئے۔ ایک طرف تو نیگیٹو خواہشات گئیں، نیگیٹو سوچ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور یہ حرارت غریزیہ کے ذریعے ممکن ہے، حرارت غریبہ کے ذریعے ممکن نہیں ہے۔ حرارت غریبہ تو اس کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، اور حرارت غریزیہ اس کو پازیٹیو تھنکنگ میں لے کے جاتی ہے۔ جب آپ کے باڈی میں آکسیجن لیول اچھا ہوگا، آکسیجن لیول اچھا ہوگا تو خون پتلا ہوگا، خون پتلا ہوگا تو اس کا دباؤ دل کے اوپر سے کم ہو کے جگر پہ بڑھ جائے گا، جگر پہ بڑھنے سے کیا ہوگا کہ اس کا سسٹم رن کرنا شروع ہو جائے گا، اور انڈائریکٹ آپ کا اعصاب بھی کنٹرول میں آنا شروع ہو جائیں گے۔ یعنی آپ کی جو فضول سوچ ہے، نیگیٹو جو آپ کی خواہشات ہے، نیگیٹو سوچ کہ حامل جو کنڈیشن ہے وہ پھر نارمل نہیں رہے گی اور وہ پرابلم میں جائے گی۔ تو یہ ایک طریقہ ہے ہمیں کاربن سے لیول کو کم کرنے کا، مسٹربیشن سے بچنے کا، اور آکسیجن لیول کو بہتر کرنے کا۔ اگر ہم آکسیجن لیول کو اچھا کر لیتے ہیں، جس میں کوئی ایک چیز کا کردار ادا نہیں کرتی ہے، اس میں کاربن لیول کو بڑھانے کے لیے میں بار بار یہ بتا چکا ہوں کہ دہی سے لے کے چاول، آلو، گوبھی، بینگن، اروی، چائے، ٹماٹر، لہسن، پیاز، یہ سب مسکولر سسٹم کو طاقت مہیا کرتے ہیں۔ مالٹا، سیب، جامن، فالسا، آلو بخارا، یہ تمام کی تمام چیزیں۔ اس میں اور بہت کچھ ہے، بھنڈی بھی، اروی بھی۔ بھنڈی کا تعلق تو خیر نروس سسٹم کے ساتھ، لیکن انڈائریکٹ تو وہ بھی مسکولر سسٹم کے ویٹ کو انکریز کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، یہ بھی حقیقت ہے۔ اب یہاں پہ آکسیجن لیول کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو جیسے بٹیر ہے، تتر ہے، بٹیر، تتر، مرغابی، بکرا، اس کے بعد پھر آپ لے لیں کدو، ٹنڈے، شلجم، یہ بھی آپ اس گوشت کے ساتھ ملا کر استعمال کر سکتے ہیں، نہ کہ آپ سمپل کدو، ٹنڈے، شلجم یہ استعمال کریں تو اس سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ سبزیاں ہیں، اور سبزیاں انسان سے قریب تر نہیں ہے، انسان سے قریب تر حیوانی خوراک ہے، جس میں دودھ سے لے کے گوشت ہے، اور پھر اس کے بعد ڈرائی فروٹس ہیں، وہ سب سے اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور اس کے بعد فروٹس آتے ہیں، پھر سبزی اور دالوں کی باری آتی ہے، اناج کی۔ تو یہ سب سے کم ترین سطح کی چیزیں ہیں، اور سب سے اہم چیزیں ہیں، جیسے شہد ہے، جیسے آم ہے، خربوزہ ہے، گرما ہے، یہ خون کو پتلا رکھنے والی چیزیں ہیں، یہ آکسیجن لیول کو بہتر کریں گی۔ آکسیجن لیول بہتر، لیکن پھر ایک بات یہاں پہ اکثر لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، اپنی غلط فہمی دور کر لیجئے، کیونکہ ایپیتھیلیل سسٹم کو، لیور کو رن کرنے کے لیے جو ادویات کی فارمولیشن اللہ نے ترتیب دی ہے، ان کا استعمال کرنا بہت ضروری ہے۔ اب جیسے میں یہاں پہ اگزامپل دے کے بات ختم کرتا ہوں، ویڈیو کو ہم کلوز کرتے ہیں، ٹائم کم ہوتا ہے، تو انشاءاللہ پھر بات کریں گے اس موضوع پہ کبھی۔ آپ اس کی مثال کو یوں سمجھ لیں کہ اگر آپ کا انجن ٹھیک نہیں ہے تو آپ اس کو سٹارٹ ہی نہیں کر پا رہے، اس کو آپ سٹارٹ نہیں کر پا رہے، وہ سلف نہیں پکڑ رہا ہے، وہ سٹارٹ نہیں ہو رہا ہے۔ اب اس پہ آپ 10 کلو وزن چھوڑیں، 10 من وزن ڈال لیں، 10 ٹن وزن ڈال لیں، اس وزن ڈالنے سے کیا آپ کو حاصل ہوگا؟ کیونکہ انجن تو بریک ہے۔ اب انجن کو سب سے پہلے رن کرنا ضروری ہے تاکہ وزن لے جانے کے قابل بنایا جا سکے، اور انجن کو رن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ایپیتھیلیل سسٹم فعال ہو، جو کہ کاربن کے بڑھنے کی وجہ سے بریک کر جاتا ہے۔ اس کے بنا آپ ایک قدم نہیں چل سکتے، آپ نہیں چل سکتے، میری کیا اوقات ہے، میں نہیں چل سکتا تو آپ کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے؟ آپ یہ خود سوچئے، کیونکہ اللہ کا قانون ہے، اس قانون کو فالو کیے بنا آپ کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے، ہمیشہ ناکام رہیں گے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔